don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. پڑھو اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے. قیامت کی لرزہ خیزیاں, قسم ہے ان فرشتوں کی جو ڈوبتی روحوں کو کھینچ لیتے ہیں, کافروں کی روحوں کو شدت سے قبض کرتے ہیں, اور قسم ہے ان کی جو سہولت سے بند کھول دیتے ہیں, یعنی مومنوں کی روح آسانی سے قبض کرتے ہیں, اور قسم ہے ان کی جو فضا میں خوب تیرتے ہیں, پھر جو آگے نکلتے چلے جاتے ہیں, پھر جو امر الہی کے انتظامات کرتے ہیں. جس دن زلزلہ ہلا کر رکھ دے گا, اس کے بعد پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا, اس دن دل خوف سے لرز رہے ہوں گے اور ان لوگوں کی نگاہیں جھکی ہوں گی. یہ کہتے ہیں کہ کیا ہمیں قبر میں دوبارہ پھر زندہ کر دیا جائے گا, کیا جب ہم بوسیدہ ہڈیاں ہوں گے پھر زندہ ہو جائیں گے. وہ کہتے ہیں کہ یہ واپسی تو بہت نقصان دہ ہوگی, واقعہ یہ ہے کہ بس ایک جھڑکی ہوگی اور یہ سب کھلے میدان میں کھڑے ہوں گے. اَلَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. فرعونیت کے دعوے, کیا تمہیں موسیٰ کے حالات کا علم ہے؟ جب ان کو ان کے رب نے توا کی مقدس وادی میں پکارا تھا اور حکم دیا تھا کہ فرعون کے پاس جاؤ, وہ بہت سرکش ہو رہا ہے, اور اسے کہو کہ کیا تم پاکیزہ زندگی اختیار کرو گے اور میں تمہارے رب کی طرف تمہاری رہنمائی کروں اور تم اپنے اللہ کا خوف پیدا کرو. بہرحال موسیٰ اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے گئے اور فرعون کے سامنے دعوت پیش کی اور اس کو بڑی نشانی دکھائی, لیکن اس نے جھٹلایا اور بات نہیں مانی اور تیزی سے پیچھے مڑا اور مخالفانہ جد و جہد میں لگ گیا, اور اپنے لوگوں کو اکٹھا کر کے اس نے اعلان کیا کہ میں تمہارا رب اور بڑا مالک ہوں, اقتدار اعلیٰ میرے ہاتھ میں ہے. پھر اللہ نے اس کو دنیا اور آخرت کی عبرتناک سزا کی گرفت میں لیا. اس میں خوف خدا رکھنے والوں کے لیے سامان عبرت ہے.
أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. انسانوں کی غفلت اور خواہش پرستی کی لعنت. اے لوگو، کیا تخلیق کے اعتبار سے تم زیادہ مضبوط ہو یا آسمان جس کو اللہ نے بنایا، اس کی چھت کو بہت بلند فرمایا اور اس کو مکمل کیا، اور اس کی رات سے فضا کو ڈھانک دیا اور اس کی روشنی کو برآمد کیا، پھر زمین کو کروی شکل میں پھیلا دیا، اس نے اس سے پانی جاری کیا اور اس کی چراگاہیں تیار کیں اور پہاڑوں کو لنگر انداز کیا، یہ سب تمہارے اور تمہارے چوپاؤں کے فائدے کے لیے کیا. پھر جب بڑی مصیبت آئے گی، اس دن انسان اپنی دوڑ دھوپ کو یاد کرے گا اور جہنم دیکھنے والوں کے سامنے لے آئی جائے گی، تو جس نے سرکشی کی ہوگی اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی ہوگی، جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگی. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا فِيمَ أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا إِلَى رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا إِنَّمَا أَنْتَ مُنْذِرُ مَنْ يَخْشَاهَا كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا. خوف خدا کی برکت. اور جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا اور نفس کو خواہشات سے روکتا رہا، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہوگی. یہ لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ وہ کب لنگر انداز ہوگی، تو اس کے تذکرے سے تمہیں کیا کرنا ہے؟ اس کا آخری فیصلہ تمہارا رب کرے گا. تمہارا کام تو اس کا ڈر رکھنے والوں کو خبردار کرنا ہے. جس دن یہ اسے دیکھیں گے تو انہیں ایسا لگے گا کہ دنیا میں بس ایک شام رہے تھے یا صرف وقت چاشت. سورۃ النازعات کی یہ آیات کریمہ ہیں جن کی تلاوت کی گئی. کل آیات 46 آیات ہیں، لیکن ان آیات کو مختلف پیراگرافوں میں تقسیم کیا گیا. پہلا اس کا جو پیراگراف ہے، پہلا جو اس کا حصہ ہے، اس میں قیامت کی لرزہ خیزیوں کا تذکرہ کیا گیا ہے. روحیں کیسے نکالی جاتی ہیں اور اپنے اپنے مراکز میں کیسے پہنچائی جاتی ہیں، قیامت کا پہلا دھماکہ کیسے ہوگا اور پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو پھر کیا منظر سامنے آئے گا، ان حقائق کا تذکرہ فرمایا گیا ہے. اور اس کے بعد پھر اس سورے کا جو دوسرا پیراگراف ہے، اس میں حضرت موسیٰ کا تذکرہ ہے، فرعون کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت موسیٰ کو نشانیاں دی گئیں اور فرعون کی طرف بھیجا گیا، اور یہ فرمایا گیا کہ اس سے جا کر یہ کہو کہ کیا تو سدھرنے کے لیے تیار ہے، ہدایت قبول کرنے کے لیے تیار ہے. کیسے ہی فرعون کیوں نہ ہو، دعوت کا کام بہرحال سب کے ساتھ کرنا ہے، دائی کی ذمہ داری ہے کہ وقت کے فرعون تک بھی بات پہنچائی جائے اور عام لوگوں تک بھی پہنچائی جائے. تو حضرت موسیٰ اور فرعون کا تذکرہ کیا گیا قرآن پاک میں کئی بہت تفصیل کے ساتھ.
حضرت موسیٰ و فرعون کا ذکر ہے، کئی اختصار کے ساتھ، یہ بہت ہی اختصار کے ساتھ چند آیتوں میں بات ارشاد فرما دی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو حضرت موسیٰ کو تبلیغ اور دعوت کی ذمہ داری سونپی گئی تھی، لیکن فرعون تو فرعون تھا، وہ تو اپنی اکڑ میں مبتلا رہا، وہ تو اس کا دعویٰ کرتا رہا کہ وہی سب سے بڑا رب ہے، وہ مالک ہے، اقتدار اعلیٰ کا وہ ذمہ دار ہے. بہرحال اپنے اس تکبر اور اپنی اس فرعونیت کے انجام تک اس کو پہنچنا تھا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرت ناک سزا اب تو اس وقت دی گئی جب اپنے لشکر کے ساتھ حضرت موسیٰ کا تعاقب کرتے ہوئے بحر احمر کی جو مغربی آبنائے ہے وہاں پہنچا تھا. لیکن بس وہ بحر احمر کی آبنائے انتظار کر رہی تھی کہ اپنے لشکر کے ساتھ جب یہ سمندر کے اس حصے میں داخل ہوگا تو پھر اس کو موجوں کے تھپیڑوں سے ایسا مارا جائے گا اور اس پوری طرح سے اس کو پٹکا جائے گا اور ڈبویا جائے گا کہ دنیا کی عبرتناک پہلی سزا تو اس کو مل جائے گی، پھر مسلسل اس کو برزخی زندگی میں بھی سزا دی جاتی رہے گی اور آخرت کی زندگی میں اس کو سخت ترین سزاؤں سے گزرنا پڑے گا. تو ذکر ہے پہلے موسیٰ اور فرعون کا، اور اس کے بعد پھر جو اس کا تیسرا پیراگراف ہے اس میں انسان کو مخاطب کیا گیا ہے کہ یہ انسان اللہ کی مخلوقات پر غور نہیں کرتا، اپنے وجود کو دیکھتا ہے اور یہ بھول جاتا ہے کہ یہ تھا کیا اور انجام اس کا کیا ہونا ہے. یہ فضا بسیط دیکھ کر یہ اپنے بونے پن کو نہیں دیکھتا، یہ زمین جس کو اللہ نے پھیلایا اور اس کے اندر جانوروں کے لیے چارہ پیدا کیا اور انسانوں کے لیے نباتات اگا دیں، اور یہ زمین جس پر پہاڑوں کو میخوں کی طرح ٹھوک دیا گیا، یہ عظیم الشان کرا اور اس کے علاوہ پھر بے شمار کرے، سیارے اور ستارے جس نے پیدا کیے. بہرحال ایک دن وہ اس کائنات کو اپنے اختتام تک پہنچا دے گا اور بہت بڑا حادثہ قیامت پیش آئے گا، اور انسان کو دوبارہ جب زندہ کر کے اٹھایا جائے گا تو اس وقت پھر وہ سوچے گا کہ میں نے کیا کیا تھا، جو کچھ بھی کیا تھا وہ اس کے سامنے لے آیا جائے گا، جہنم کو بھی اس کے قریب لا کر دکھا دیا جائے گا، اور جنہوں نے بھی اس دنیا میں سرکشی کی، ظلم کیا، ذاتی کی، کفر اختیار کیا، دنیا کی زندگی کو ترجیح دی، جہنم ان کا ٹھکانہ ہوگی. اس کے بعد آخری پیراگراف اس سورے کا وہ ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جن لوگوں کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے، جو انسان ہے، انسانیت کا انہیں لحاظ ہے، جو یاد رکھتے ہیں اس بات کو کہ وہ بندے ہیں، آقا نہیں ہے، وہ مملوک ہے، مالک نہیں ہے، وہ محکوم ہے، ماں کے حاکم نہیں ہے، جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اس کو رب مانتے ہیں، اس کو مالک اور خالق اور حاکم مانتے ہیں، اور اس کے حکم کی بنیاد پر اپنے نفس پر قابو رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، نفس کو اس کی شہوتوں لذتوں سے روکتے ہیں اور اس کو شریعت کا پابند بناتے ہیں، ان کے لیے فرمایا گیا کہ جنت ان کا ٹھکانہ ہے. اور جہاں تک قیامت کا تعلق ہے، کب آئے گی، کس طرح آئے گی، بہت کچھ اس کے بارے میں بیان کر دیا گیا لیکن اس کی اصل گھڑی کسی کو نہیں بتائی گئی. اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرمایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ، یہ کافر پوچھتے ہیں آپ سے قیامت کب آئے گی، کب لنگر انداز ہوگی. فرمایا کہ یہ ذکر آپ کا موضوع نہیں ہے، وہ تو آنی ہے اور اللہ نے اس کا علم اپنے پاس رکھا ہے. اور نبی کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ یہ فرماتا ہے کہ آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ لوگوں کو آگاہ کر دیں، خبردار کر دیں، قیامت سے ڈرا دیں، اور یہ بتا دیں کہ یہ دنیا کی جو زندگی ہے جس کے لیے مرے جا رہے ہیں، کھانے میں کمانے میں لگے ہوئے ہیں، جانوروں سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں، یہ ساری زندگی 100 سال کی ہو یا کم یا بیش،
انہیں اس وقت ایسا لگے گا جب وہ دوبارہ اپنی قبروں سے یا جہاں بھی وہ تھے ان سے جب اٹھائے جائیں گے تو ان کو ایسا لگے گا جیسے دنیا میں صرف ایک رات رہے تھے، ایک شام رہے تھے، ایک دوپہر رہے تھے، ایک چاش کے وقت رہے تھے. یہ پوری دنیا کی زندگی جو دہائیوں پر پھیلی ہوئی ہے یہ اس وقت ایسی لگے گی جیسے چند گھنٹوں کی زندگی تھی، چند ساعتوں کی زندگی تھی. یہ زندگی جو اتنی مختصر ہے اور یہ زندگی جس کے بارے میں سب کو معلوم ہے کہ اسے ختم ہونا ہے، ہر آدمی کو معلوم ہے کہ اسے مرنا ہے، ہر آدمی کو یہ معلوم ہے کہ اس کے باپ دادے، اس کے گزرے ہوئے لوگ دنیا میں مرے اور اس کے بعد یہاں سے وہ کسی طرح رخصت کر دیے گئے. جس جسم کے ساتھ تھے اس جسم کو یا تو مٹی میں دبا دیا گیا یا آگ میں جلا دیا گیا. یہ جسم جس کی خاطر انسان سب کچھ کرتا ہے، کماتا ہے، اس جسم کے لیے کھاتا ہے، پیتا ہے، بیمار ہوتا ہے تو دوا کرتا ہے، اس جسم کی فکر کرتا ہے، اور یہ جسم مٹنے والا ہے، ختم ہونے والا ہے، سڑنے والا ہے، گلنے والا ہے، کیڑے کھانے والے ہیں، اس کو روح کی فکر نہیں کرتا جو دائمی ہے، ابدی ہے. اور اصل احساس اسے ہے، روح ہے جس کی وجہ سے حواس کام کرتے ہیں، روح کی وجہ سے آنکھیں دیکھتی ہیں، کان سنتے ہیں، زبان چکھتی ہے، ناک سونگتی ہے، کھال کسی چیز کو محسوس کرتی ہے روح کی وجہ سے. روح جیسے ہی جسم سے نکل جائے پورا دھڑ موجود ہے، آنکھیں موجود ہیں اور زبان موجود ہے اور ناک موجود اور کان موجود، عمل معطل ہو گیا. جس کا ایک چھوٹا سا نمونہ اللہ تعالیٰ نیند کے عالم میں دکھاتا ہے کہ انسان جگ رہا ہے اور آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، آنکھوں کی روشنی اس کی کام کر رہی ہے اور ناک سے سونگ رہا ہے اور کان سے سن رہا ہے، یہ سب ہو رہا ہے. لیکن جب وہ سو رہا ہے اس پر ایک خاص کیفیت طاری ہو رہی ہے اور موت کا ایک نمونہ پیش کیا جا رہا ہے، تو اب وہ لیٹا ہوا ہے، سو رہا ہے، لیکن اب وہ سونگ نہیں پا رہا ہے، اب وہ دیکھ نہیں پا رہا ہے، اب وہ سن نہیں پا رہا ہے. تیز آواز ہو جو اس کو جگا دے تو الگ بات ہے، لیکن اگر وہ سو رہا ہے، آواز تیز بھی ہے اور وہ سو رہا ہے تو آواز نہیں سن رہا ہے. کوئی سریلا نغمہ ہو یا کوئی سخت اور کری آواز، کان آواز کو محسوس نہیں کر رہا ہے. اور اگر آنکھوں کی یہ جو پلکیں ہیں وہ کھلی ہوئی ہیں، یہ پپوٹے ہٹے ہوئے ہیں اور دیدہ دکھ رہا ہے، کھلا ہوا ہے، تب بھی وہ دیکھ نہیں رہا ہے. یعنی کیمرہ کھلا ہوا ہے اور کام نہیں کر رہا ہے. یہ کیا ہوا ہے؟ یہ کون سا حادثہ پیش آیا ہے جو روز پیش آتا ہے؟ ایک وقت، دو وقت، تین وقت، جتنی مرتبہ بھی انسان سوتا ہے، تو یہ کیا بات ہوتی ہے کہ اگر اس کی آنکھ کھلی ہوئی بھی ہے، یوں کھلی ہوئی ہے، تب بھی وہ دیکھ نہیں رہا ہے؟ تو یہ کیا بات ہوئی؟ اس کیمرے کو کس نے آف کر دیا ہے؟ اور نتھنے اس کے کھلے ہوئے ہیں، کھلے ہوئے ہیں، وہ زکام کا بیمار نہیں ہے، بدگوشت نہیں ہے اس کو، لیکن باوجود اس کے کہ راستہ کھلا ہوا ہے، جس راستے سے خوشبو و بدبو پہنچتی ہے، اور وہ محسوس نہیں کر رہا ہے، نہ خوشبو نہ بدبو. اور اس کے حواس کام نہیں کر رہے، نیند اگر گہری ہے اور اس کو آپ سہلاتے رہیے تو اس کو پتہ ہی نہیں کہ مجھے کوئی سہلا رہا. اور ایسی بھی نیند گہری ہوتی کہ ہاتھ کسی کا پکڑیے اور اس کو ہلائیے، پھر بھی اس کی نیند نہیں ٹوٹ رہی، تو اس کو پتہ ہی نہیں کہ کوئی ہے، کوئی ہاتھ پکڑ رہا ہے، کوئی ہلا رہا ہے. اس طرح اللہ تعالیٰ روزانہ انسانوں کو دکھاتا ہے کہ موت آئے گی تو بس پھر سارے تمہارے اعضا معطل ہو جائیں گے، اور پھر دل کی دھڑکن بھی ختم ہو جائے گی جو ابھی نیند کی حالت میں موجود ہے. نبض ٹھہر جائے گی نیند میں جو کام کر رہی ہے. نیند میں نبض نہیں ٹھہر رہی، دل نہیں ٹھہر رہا ہے، کیونکہ دل ٹھہر جائے گا تو پھر تو جسم سے روح کا انقطاع ہو جائے گا.
بہرحال یہ وہ حقیقتیں ہیں سورۃ النازعات میں, جس کا نام النازعات اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس کا پہلا لفظ ہے النازعات, اور یہاں النازعات کی قسم کھا کر بات کی گئی ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کی قسم جا بجا کھائی ہے, اور ادھر مسلسل جو صورتیں پیش کی جا رہی ہیں خاص طور پر مکی صورتیں, ان میں قسموں کا تذکرہ ہے. سورج کی قسم اور رات کی قسم اور چاند کی قسم اور کتنی مخلوقات کی قسم. یہاں اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے فرشتوں کی, خاص طور پر ان فرشتوں کی جن کو یہ کام سونپا گیا ہے کہ وہ روح نکالیں. روح نکالنے کا بھی ایک کام ہے, جیسے روح رحم مادر میں داخل کی جاتی ہے, ایک تو وہ روح ہے جو ہر جرثومے میں ہے, ہر جرثومے میں ہے اور انسان کے پورے جینیاتی نظام میں ہے. اس کا ہر جین زندہ ہے, ہر سیل زندہ ہے, اور جب اس کا جرثومہ جسم سے منتقل ہوتا ہے رحم مادر میں پہنچتا ہے وہ زندہ ہوتا ہے. لیکن ایک اور روح ہے, روح علوی, جو انسان کے لیے مخصوص ہے. عام جانداروں میں وہ روح نہیں ڈالی جاتی, ان کی تو روح وہی نیچرل ہے, وہ طبعی ہے. ایک جسم سے وہ روح جدا ہوتی ہے, دوسرے جسم میں داخل ہوتی ہے, پھر وہ پروان چڑھتی ہے. لیکن انسان کو ایک خاص مرحلے میں ایک ایسی روح سے نوازا جاتا ہے جو عالم بالا سے منتقل کی جاتی ہے. اس لیے انسان کی موت صرف اس طرح نہیں ہو جاتی جیسے چیونٹی مر جاتی ہے, مچھر مر جاتا ہے, یا مرغی مر جاتی ہے, یا گائے بھینس مر جاتی ہے, بلکہ انسان کی موت دوہری ہوتی ہے. اصلاً وہ روح جو عالم بالا سے ڈالی گئی تھی, وہ روح جس کی وجہ سے انسان کی عقل کام کرتی ہے, وہ روح جس کی وجہ سے انسان کو شاعری سوچتی ہے, وہ روح جس کی وجہ سے عالم بالا کے بارے میں انسان تجسس کرتا ہے, وہ روح جس کی وجہ سے زمین کی تہوں کو تلاش کرتا ہے, دریافت کرتا ہے, یہ وہ خصوصیت ہے جو کسی جاندار میں نہیں. ہر جاندار نیچرلی اپنی غذا کی طلب میں ہوتا ہے اور غذا استعمال کرتا ہے اور اس کا جسم اپنا فنکشن کرتا ہے. کسی بھی جاندار کو, کسی بھی جانور کو, چرند ہو, پرند ہو, درند ہو, نہ ادب سوچتا ہے, نہ شاعری, نہ لفاظی سوچتی ہے, نہ فصاحت و بلاغت, نہ اس کے یہاں کوئی تفکر ہوتا ہے, نہ تدبر, نہ خیال آرائی ہوتی ہے, نہ فلسفہ, نہ وہ زمین کی تہوں کو تلاش کرتا ہے, نہ فضاؤں کو. یہ خصوصیت صرف اور صرف انسان کو عطا کی گئی ہے, اور کسی قدر جنوں کو عطا کی گئی, اور یہی دو ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے قانون کا ذمہ دار بنایا گیا ہے. تو یہاں یہ فرمایا جا رہا ہے کہ دو طرح کے فرشتے ہوتے ہیں, ایک وہ کہ جو روح نکالتے ہیں ان کی جو کافر ہیں, منافق ہیں, جن کی روح جسم میں چمٹ جاتی ہے, جسم سے جدا ہونا نہیں چاہتی, کیونکہ اسے معلوم ہے, اسے معلوم ہے کہ اس کا جو انجام ہے وہ بہت برا ہے, سجین اس کا مقام ہے, اور اس کو وہاں ڈالا جائے گا جہاں عذاب ہونا ہے. اس لیے وہ جسم سے چمٹ جاتی ہے تو اس کو کھینچ کر نکالنا پڑتا ہے. ایک حدیث میں تعبیر اختیار کی گئی کہ جیسے تاغا چڑھا ہوا ہو کسی بھی لکڑی پر, کسی بھی لوہے کے ٹکڑے پر, اور اس کے بعد وہ لوہا یا وہ لکڑی کھینچی جائے تو تاغے ٹوٹ ٹوٹ جائیں. جو ایسے لوگ ہیں جو دنیا کو عزیز رکھتے ہیں, دنیا سے چمٹے رہتے ہیں, ان کی روح جسم سے چمٹ جاتی ہے, اس کو نکالنا پڑتا ہے. فرمایا والنازعاتی غرقن, قسم ان فرشتوں کی جو ڈوبتی روحوں کو کھینچ لیتے ہیں. دوسری طرف مومن کا حال یہ ہے کہ نشان مرد مومن باتو گویام چومر گا ہے تبسم بر لبے اوس. علامہ اقبال کا یہ شعر ہے کہ مومن کی نشانی بتاؤں, اس کی موت آتی ہے تو اس کے چہرے پر تبسم ہوتا ہے. تو
तबस्सुम होता है, ये एक ताबीर है मजाजी, इसका मतलब ये नहीं है कि हर मोमिन दुनिया से रुखसत होता है हंसते हुए। तकलीफ़ें होती हैं, बीमारियां होती हैं और तरह तरह के आवारिस पेश आते हैं, लेकिन जहाँ तक रूह का ताल्लुक है, एक मोमिन की रूह का इस्तकबाल रहमत के फरिश्ते करते हैं, इसलिए वो रूह लपकती है, वो जाना चाहती है, वो जिस्म से चिमटती नहीं है। वो ऐसा नहीं होता है कि वो जिस्म को पकड़ ले बिल्कुल चिमट जाए, तो बस उसको तो ऐसा निकाला जाता है जैसे मशकीज़े का बंधन खोलिए तो थल थल पानी बहने लगता है। बंधन खोलना है और उसके बाद वो रूह तैरती हुई, बहती हुई बहुत सहूलत के साथ निकल जाती है। और फिर फरिश्तों की इस कैफियत का तस्करा फरमाया जा रहा है कि वो फ़जाओं में तैरते हुए जहाँ कभी हुक्म है वहाँ पहुँच जाते हैं और एक दूसरे से सबकत ले जाते हैं। और अल्लाह ताला ने बहुत से काम इस दुनिया के, इस कायनात के उन्हें सौंपे हैं जिनको वह अंजाम देते हैं। बहरहाल एक वक्त ऐसा आने वाला है कि ये दुनिया ऐसे जलजलों की शिकार होगी, इसको ऐसा धुनक दिया जाएगा, इसको इस तरह ख़त्म कर दिया जाएगा कि इसका सारा ग्लोब ख़त्म हो जाएगा, इसको कूट दिया जाएगा, पहाड़ धुनक दिए जाएंगे, इंसानों के पतंगे उड़ेंगे और फिर दोबारा इसको फैला दिया जाएगा और दोबारा इंसानों को ज़िंदगी अता कर दी जाएगी। जजा और सज़ा का मंज़र होगा, महशर का आलम बरपा होगा। और ज़ाहिर है कि अहले ईमान के लिए वो दिन नेमतों का होगा, रहमतों का होगा, जन्नत का होगा। और जो मुजरिम थे, काफिर मुल्हिद, अल्लाह का इनकार करने वाले, हक को तस्लीम न करने वाले, उनके लिए वो दिन बड़ी तबाही और बर्बादी का होगा। इसका जिक्र करने के बाद फिर जैसे कि बताया गया फिरौन का तस्करा किया गया और उसकी अकड़ का, उसकी फिरौनियत का, उसके तकब्बुर का और उसके फिर अंजाम का तस्करा फरमाया गया। और बाद में फिर इंसानों को मुखातब किया गया कि उनको याद रखना चाहिए कि वो अल्लाह के बंदे हैं और उनमें जो कुछ भी ताकत है दर हकीकत वो उस रूह की वजह से जो अल्लाह ने अता फरमाई, उस अक्ल की वजह से जो अल्लाह ने दी। वरना जाहिर के इंसान का ढांचा एक पत्थर का मुकाबला नहीं कर सकता, लोहे का मुकाबला नहीं कर सकता, समंदर की लहर का मुकाबला नहीं कर सकता, आग की लपट का मुकाबला नहीं कर सकता। तो इंसान को अल्लाह ताला ने जो खसूसियात दी हैं, चाहिए कि वो उनका अल्लाह के लिए इस्तेमाल करे। और कबल इसके कि वो दिन आ जाए जिस दिन याद फ़ायदा नहीं पहुंचाएगी, इसी दुनिया में अल्लाह को याद कर ले, अंजाम को याद कर ले, आखिरत की फ़िक्र कर ले, जन्नत का शौक़ पैदा कर ले, दोज़ख का खौफ पैदा कर ले, दुनिया को तरजीह न दे, आखिरत की फ़िक्र में लग जाए और उसके बाद वो अमल करे जिसके नतीजे में उसको जन्नत नसीब हो। और ये भी वाज़े फिर फरमा दिया गया कि जिसके दिल में भी अल्लाह का खौफ होगा और वो खशियत अपने अंदर रखेगा और नफ्स पर काबू रखेगा, उसको बहकने नहीं देगा और बुराइयों में मुलव्वस होने नहीं देगा, गलती होगी तो तौबा करेगा, अल्लाह ने ऐसे इंसानों के लिए जन्नत तैयार कर रखी है। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।